अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल-बकरा की अगली आयत नंबर 212 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया। खुशनुमा बना दी गई उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया दुनिया की जिंदगी। व यस्खरून, और वो मजाक उड़ाते हैं, मिनल्लज़ीना आमनू, उन लोगों का जो ईमान लाए, वल्लज़ीन तक़ौ, और जो लोग अल्लाह से डर गए, फ़ौक़हुम, बुलंद होंगे उनसे, यौमल क़ियामह, क़यामत के दिन, वल्लाहु यर्ज़ुक़ु, और अल्लाह ताला रिज़्क़ देता है, मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, जिसको चाहता है बेहिसाब। आयत का बामुहावरा तर्जुमा है कि काफिरों के लिए दुनिया की जिंदगी मुज़य्यन कर दी गई है। वो ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं, हालांकि वो क़यामत के दिन काफिरों से सरबुलंद होंगे और अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रोजी देता है। अब देखिए कि इस आयत का पिछली आयतों के साथ क्या ताल्लुक है। पिछली आयतों में यहूद का हाल बयान हुआ कि उन्होंने अल्लाह की नेमतें बदली। अब उसकी वजह बयान की जा रही है कि तमाम बदकारियों की वजह दुनिया की मोहब्बत है। पिछली आयतों में फरमाया गया था कि दलाइल से मानने वाले अजाब या क़यामत के इंतजार में हैं। अब उसका सबूत दिया जा रहा है कि उनकी गफलत इस हद तक पहुंच गई कि अपनी दुनियावी नेमतों को दलील हकानियत समझने लगे और मुसलमानों की बेसरोसमानी को इस्लाम के बातिल होने की दलील बनाने लगे। ऐसे गाफिलों की हदायत की क्या उम्मीद की जा सकती है। इस आयत का जो शान नज़ूल है वो ये है कि हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं कि अबू जहल और दीगर सरदारान कुरैश, हज़रत बिलाल, हज़रत अम्मार और हज़रत खुबाब रज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन वगैरह उनका मजाक उड़ाते थे कि अगर रब उनसे राजी है और हमसे नाराज है तो फिर उन्हें फकीर क्यों बनाया और हमें अमीर क्यों बनाया। तो इस पर यह आयत करीमा जो है वो नाजिल हुई। और इसका दूसरा शान नज़ूल ये है कि जब महाजरीन मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा पहुंचे, जिनमें बाज बड़े मालदार थे, मगर वहां पहुंचकर एकदम गरीब हो गए क्योंकि सारा माल मक्का ही में छोड़ गए थे। तो रौसाए यहूदी जो थे उन्होंने उन्हें बेअकल कहकर उनका मजाक उड़ाया कि ये कौन सी अकलमंदी है कि अमीर पर लात मार के दीन की खातिर गरीबी ले ली जाए। तब ये आयत करीमा नाजिल हुई। हजरत मुकातिल फरमाते हैं कि ये आयत अब्दुल्ला बिन उबी मुनाफिक जो था और उसके साथियों के हक में नाजिल हुई, जो अपने आप को अक्लमंद और गरीब मुसलमानों को बेवकूफ बनाकर उनका मजाक उड़ाता था। ये 3 शान नज़ूल हैं जो कि इस आयत के बारे में है और मुमकिन है कि इसका नज़ूल सारे ही मौक़ों पर हुआ हो। खुलासा तफसीर यह है कि काफिरों की निगाह में दुनिया को आरास्ता कर दिया गया है कि वो उन्हें बड़ी खुशनुमा मालूम होती है और उनके दिल पर जो उनके दिल है वो इस पर फरीफ्ता है। इसीलिए वो दुनिया की खातिर दीन की परवाह नहीं करते और इसी गरूर और घुमंड में मुसलमानों का मजाक उड़ाते हैं। वो मुसलमान जिन्होंने दीन की खातिर दुनिया को छोड़ दिया और उन्हें बेवकूफ बनाते हैं। मगर हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि क़यामत के दिन मुसलमान उनसे कहीं आला और अफजल होंगे और इस मजाक का बदला वहां अच्छी तरह लेंगे। दुनियावी रिस्क पर फूल कर अल्लाह को नहीं भूलना चाहिए क्योंकि ये चलती फिरती चांदनी है और इसका ताल्लुक तकदीर से है, ना कि अपने कमाल और मकबूलियत से है कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेशुमार माल दे देता है और जिसे चाहता है गरीब बना देता है। और ये एक आजमाइश भी है। ये दौलत अगर कोई अमीर है तो उसके लिए भी आजमाइश है और अगर कोई गरीब है तो फिर उसके लिए भी आजमाइश है कि अल्लाह ताला देखता है कि कौन क्या करता है। और फिर एक ही आदमी कभी दौलतमंद होता है और कभी फकीर होता है। ये भी देखा गया है कि बेवकूफ मालदार और चालाक फकीर इसको मकबूलियत की निशानी बताते हैं, तो ये हमाकत है। कारून मालदार था और हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम कुछ दिन तकलीफ में रहे। गर्ज ये कि मोमिन की दुनिया और है और काफिर की दुनिया कुछ और है। मोमिन की दुनिया आखिरत का तुखम है जिसका फल इसी जहां में मिलेगा और काफिर की दुनिया उसकी तमाम कोशिशों का नतीजा है। मोमिन का दुनिया से मोहब्बत करना इबादत है क्योंकि वो उखरवी दुनिया से मोहब्बत करता है और जो काफिर है वो अपनी दुनिया से मोहब्बत करता है, तो ये गफलत है। गफलत के 4 दर्जे हैं जिनमें से पहले 2 काबिल इलाज हैं और तीसरा लाइलाज है। पहला दर्जा यह है कि इंसान गुनाह करके नादिम हो जाए और दूसरा यह कि इंसान गुनाह भी करे और शर्मिंदा भी ना हो और तीसरा यह कि गुनाह करे और इस पर खुश हो कि मैंने बहुत अच्छा किया और चौथा ये
کہ گناہ پر خوش ہو کر اپنے آپ کو بہادر سمجھے اور گناہ سے بچنے والوں کو حقیر اور ذلیل سمجھے، ان کی نیکیوں کا مذاق اڑائے، تو یہ والا جو درجہ ہے یہ لا علاج ہے۔ اس آیت میں کفار کے اس آخری درجے کا ہی ذکر کیا گیا ہے۔ اسی غفلت کو اللہ تعالیٰ کے یہاں کفر قرار دیا گیا ہے اور غافل کو کافر قرار دیا گیا ہے، کیونکہ یہ درجہ کفر کا درجہ ہے، کیونکہ اس میں گناہ کو اچھا جانا جاتا ہے اور نیکی کو برا سمجھا جاتا ہے، اور ساتھ ساتھ نیکوکاروں کا مذاق بھی اڑایا جاتا ہے، اور یہ کفر والا درجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے بچائے، آمین۔ اب دیکھیں کہ اس آیت سے ہمیں چند طرح کے فائدے ملتے ہیں، ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ محبت دنیا اور اس کے مقابلے میں دین سے بے رغبتی یہ کفار کی نشانی ہے، یعنی کہ دنیا کی محبت میں ہم اپنے دین کو بھول جائیں، اپنی آخرت کو بھول جائیں، ہم اپنے رب کریم کو بھول جائیں جس نے ہمیں پیدا کیا، جس نے سب کچھ ہمارے لیے بنایا، تو ہم اسی رب کو بھول جائیں۔ تو دنیا کی جو محبت ہے اس میں گم ہو کے اپنے دین کو بھول جانا یہ کفار کی نشانی ہے۔ غریب کا غریبی کی وجہ سے مذاق اڑانا یہ حرام ہے، اور ایمان کا مذاق اڑانا یہ کفر ہے، کیونکہ اس میں ایمان کی توہین ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ کبھی کسی غریب کا مذاق نہ اڑائیں، کیونکہ غریب ہوتے دیر نہیں لگتی، کیا پتا آپ اس کا مذاق اڑائیں، اس کے دل سے کوئی آہ نکلے، اللہ کو آپ کا یہ فعل ناپسند آ جائے اور آپ کو بھی غریب ہونے میں 1 منٹ نہیں لگے گا، اور پھر آپ بھی اسی کے درجے پہ آ جائیں گے۔ اس لیے کبھی کسی غریب کا مذاق نہ اڑائیں، بلکہ اس کی مدد کریں اور اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے آسانیوں کی دعائیں کریں۔ اور ایمان کا مذاق بنانا یہ تو ہے ہی کفر، ایمان ہی تو سب کچھ ہے۔ پھر یہ کہ صرف دنیا ہی جمع کرنے کی کوششوں میں نہ لگے رہیں کہ بس دنیا کے لیے مال بنا لیں، دنیا جمع کر لیں اور آخرت کے لیے کچھ بھی نہ کریں، آخرت کا آپ کو فکر ہی نہ ہو۔ ٹھیک ہے، دنیا کی بھی ضرورتیں ہیں، ان کو بھی پورا کرنے کے لیے آپ مال رکھیں، لیکن اب اتنا بھی نہ کریں کہ آپ آخرت کو بھول جائیں، اتنا ہی جمع کریں کہ جتنا آپ جواب بھی دے سکیں۔ تو اپنی حسب توفیق دنیا جمع کریں اور زیادہ سے زیادہ آخرت کے لیے زیادہ اعمال کو جمع کریں۔ دنیا تو چند دن کی ہے اور آخرت ہمیشہ کی ہے، ان چند دنوں کے لیے اپنی آخرت کو برباد مت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دنیا کی محبت طلب ہمارے دلوں سے نکال دے، آمین۔ اس آیت کی تفسیر میں صوفیہ کرام کیا فرماتے ہیں؟ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ حیات دنیا وہ ہے جو غفلت میں گزرے، یہی کفار کو پیاری ہے، اور اگر یہ زندگی آخرت کی تیاری میں گزرے تو وہ حیات آخرت ہے۔ مومن جو ہے وہ اسی زندگی کو پسند کرتا ہے، کافر کی وہ پسند مردود ہے اور مومن کی پسند محبوب ہے۔ خیال رہے کہ دنیا کی مالداری کو رضائے الہی کی علامت سمجھنا پوری حماقت ہے۔ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ بدکاریوں کی مختلف سزائیں ہیں، جن میں سے سخت تر سزا وہ ہے جو اس آیت میں بیان ہوئی، یعنی دل کا دنیا کی طرف مائل ہو جانا اور اللہ والوں کو ذلیل جاننا۔ استغفر اللہ۔ جب تک گیدڑ کے دل میں انسان کی ہیبت رہتی ہے زندہ رہتا ہے، اور جب یہ ہیبت اٹھی اور یہ سمجھ کر آبادی میں آیا کہ انسان میرا کیا کر سکتا ہے، وہ تب ہی مارا جاتا ہے۔ مثل مشہور ہے کہ گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو بستی کو بھاگتا ہے، اور آج کل اولیاء اللہ کا مذاق عام بنا رہے ہیں۔ یہ سوشل میڈیا پر تو بہت زیادہ فضول قسم کے کمنٹس ہوتے ہیں، فضول قسم کی پوسٹ وغیرہ ہوتی ہیں، اولیاء اللہ کے بارے میں کیسی کیسی زبان درازیاں کرتے ہیں، ان کو اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے۔ اولیاء اللہ کی ہیبت ایمان کی نشانی ہے، ان پر جرت بے ایمانی کی علامت ہے۔ گناہگار مسلمان اگر جہنم میں بھی کچھ روز کے لیے گئے تو بھی وہ کفار سے اوپر ہی ہوں گے، یعنی جہنم کے اونچے طبقوں میں یہ لوگ ہوں گے جہاں عذاب ہلکا ہوگا، اور نیچے والے جو طبقے ہیں ان میں کفار ہوں گے جہاں پر عذاب زیادہ ہوگا۔ تو دنیا دار کا رزق مصیبت سے خالی نہیں کہ حرام رزق کا عذاب ہے اور حلال کا حساب، مگر اللہ والوں کا رزق دونوں مصیبتوں سے پاک ہے، وہ حرام سے محفوظ ہیں اور حلال کے حساب سے بے خوف، کیونکہ وہ دنیا کے لیے رزق حاصل کرتے ہی نہیں، ان کا کھانا پینا آخرت کے لیے ہے، گویا وہ یہاں رہ کر بھی جنت ہی میں ہوتے ہیں۔ اور جو کافر ہے وہ دنیا حاصل کرنے میں صرف سلطانی قانون کا خیال رکھتا ہے کہ میں قانونی زد میں نہ آ جاؤں، اور جو مومن ہے وہ تحصیل دنیا میں رحمانی قانون کا مد نظر رکھتا ہے کہ میرا رب کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ اس لیے مومن کی دنیا کو بھی بقا ہے اور مومن کو بھی بقا، اور کافر کی دنیا بھی فانی ہے اور خود
کافر بھی فانی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی محبت سے بچائے اور آخرت کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا کرے، تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ آخرت کی تیاری کر سکیں اور آخرت کی جو زندگی ہے اس کو ہم دنیا کی زندگی پر ترجیح دیں، دنیا کے چکروں میں عیاشیوں میں کھو نہ جائیں اور اس دنیا کے عیاشیوں میں کھو کر اپنے رب کو نہ بھول جائیں۔